بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، نئی اپڈیٹ میں خوش آمدید خواتین و حضرات۔ اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ دنیا بھر ایک بار پھر سے کرونا وائرس کے نئے وائرس کی لپیٹ میں آ رہی ہے۔ کرونا وائرس کی نئی قسم کا جو وائرس ہے اسے اومیکرون کا نام دیا گیا ہے، اور ہزاروں کی تعداد میں نئے مریض ہسپتالوں میں بھی پہنچ گئے۔ آپ کو بتائیں کہ کرونا وائرس کا جو نئی قسم کا وائرس ہے جس کا نام اومیکرون ہے، وہ بتایا گیا ہے جنوبی افریقہ میں موجود ہے، جہاں پر ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر مریض آئے ہیں دیکھنے میں، جن کو ہسپتال میں فوری طور پر آئسولیشن وارڈز میں منتقل بھی کر دیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ ایویشن ڈپارٹمنٹس جو ہیں دنیا بھر سے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر آنے والے دنوں میں اسی کے نئے وائرس کے کیسز سامنے آئے تو مزید سفری پابندیاں بھی عائد کی جا سکتی ہیں۔ تاہم آپ کو بتائیں کہ فی الحال کے لیے ابھی کسی بھی قسم کی کسی ملک نے پابندی عائد نہیں کی، لیکن یہ بتایا گیا ہے کہ اگر کیسز کی تعداد یوں ہی بڑھتی رہی تو یہاں پر سفری پابندیاں بھی عائد کر دی جائیں گی۔ آپ کو بتائیں کہ فی الحال کے لیے بتایا گیا ہے کہ پاکستان کے اندر ابھی اومیکرون نامی وائرس موجود نہیں ہے، لیکن دنیا میں مختلف ممالک میں، خاص طور پر امریکہ، جنوبی افریقہ اور انگلینڈ یعنی کہ برطانیہ میں بھی یہاں پر کئی قسم کے وائرس دیکھے گئے ہیں جس کے اندر اومیکرون بھی شامل ہے۔ آپ کو بتائیں کہ یہاں پر تازہ ترین جو اپڈیٹس موصول ہوئی ہیں اس میں بتایا گیا ہے کہ سب سے بڑی تعداد فی الحال کے لیے جنوبی افریقہ میں موجود ہے۔